Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala Hazrat Imam Ahemad Raza Fazile Barevli Razi Aulad ki viladat e shahadat ki tareekh 10 sawal 1272 aur unki tareekh ke mutabik 14 June 1856 isvi sanichar ke din johar ke waqt paida hue the. اور امام احمد رضا خان کی پیدائشی نام محمد اور تاریخی نام المختار رکھا گیا اور ان کے دادا نے احمد رضا نام رکھا گیا تو یہ نام ہمارے احمد رضا خان جو بریلی کے سرزمین پہ تشریف لائے اور دنیا کو یہ بتا دیے کہ مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے اس کے محبت اعلیٰ